بسم اللہ الرحمن الرحیم. انصار خواتین کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیوں ڈانٹا؟ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبیلہ عبداللہ شہل کی کچھ عورتوں کے پاس سے گزرے جو اپنے احد کی لڑائی پر مارے جانے والوں پر رو رہی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حمزہ پر رونے والی کوئی بھی نہیں نہیں. تو انصاری عورتیں آئی اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رونے لگی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے تو ارشاد فرمایا کہ ان کا ناس ہو ابھی تک واپس نہیں گئی، ان سے کہو کہ چلی جائیں اور آج کے بعد کسی مرنے والے پر نہ رویا کریں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ.